Yeah.
झुकाए
يوسف لحاضرا ترجمة
جنازہ مریض کا، یہ احسان مند ہوگا جنازہ
بتانے والے
اتارا، جب انہیں دیکھا کہ یہ کچھ لے رہے ہیں تو آیت بھیج دی، جب انہیں دیکھا سوتے ہوئے تو آیت بھیج دی۔ دیکھیے قرآن ہر ایک لمحے کو ذکر کر رہا ہے، اگر انسان اعلیٰ ہے تو اس کی بلندی کو ذکر کیا، اگر انسان ادنا ہے تو اس کی پستی کو ذکر کیا، اگر انسان جاگا ہے تو اس کے جاگنے کو ذکر کیا، اگر انسان بھاگا ہے تو اس کے بھاگنے کو ذکر کیا، اگر انسان سویا ہے تو اس کے سونے کو ذکر کیا، اگر انسان رویا ہے تو اس کے رونے کو ذکر کیا۔ انسان کہیں ہو کر بھی نہیں ہوتا، یہ کمال کی بات ہے۔ انسان سے مقابلہ کون کر سکتا ہے؟ ساری غلطی خود کرے، لعنت کرے شیطان پر۔ انسان جیسا با کمال انسان ہو ہی کون سکتا ہے؟ حضرت انسان کا مقابلہ آج تک کوئی نہیں کر سکا، چاہے زمانہ جاہلیت کا ہو چاہے زمانہ یہ ہو، انسان ساری غلطی خود کرتا ہے۔ جب پوچھو تم نے ایسا کیوں کیا، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، کہتے ہیں کیا کریں، بہک گئے، شیطان نے بہکا دیا۔ دیکھیے اور دوسری مرتبہ جب انسان سے پوچھا، پلس بیٹھے تھے؟ ہاں بیٹھے تھے۔ مولانا کیا پڑھ رہے تھے؟ جب یہاں سے گھر پہنچے، اگر بھائی اتفاق سے نہیں آ پائے، بھائی نے پوچھا مولانا نے کیا پڑھا، میرا نیٹ بھی ختم ہو گیا ہے، میں لائف دیکھ بھی نہیں سکا۔ اب آپ خود بتا دیجیے آپ گئے تھے، کہا کیا بتائیں، جسم وہاں تھا لیکن ذہن وہاں نہیں تھا، میں کسی اور چیز کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ یہاں سے نکلنے کے بعد جب میرا پیٹ بھر جائے تو میں فوراً اپنے کام میں روانہ ہو جاؤں، یا فلاں کام کے لیے جو میں سوچ رہا تھا یہاں بیٹھے بیٹھے میں نے خیالات ہی یہی کر دیا، سارے کام یہیں پر ہو گئے۔ جیسے انسان نماز پڑھے تو چابی کہاں رکھی ہے، پیسہ کہاں رکھا ہوا ہے، اب یہاں سے گاڑی کی چابی کہاں ہے، یہاں سے نکلنے کے بعد ہم نے اقامت دی یا نہیں دی، یہ فکر نہیں ہوتی، لیکن یہ فکر ضرور ہوتی ہے کہ یہاں سے نکلنے کے بعد جسم حاضر ہو نہ ہو۔ دیکھیے انسان کمال پہ تب ہوتا ہے کہ جسم بھی وہی ہو روح بھی یہی ہو، کیونکہ نماز طہارت سے منسلک ہے، جسم کی پاکیزگی سے منسلک ہے، آزاداری روح سے منسلک ہے۔ روح کا پاک ہونا ضروری ہے، روح کا پاک ہونا ضروری ہے، روح کا شاد ہونا ضروری ہے۔ تو یہاں جسم بھی حاضر ہو روح بھی حاضر ہو۔ کمال تو تب ہے کہ جب یوسف کنویں سے صحیح سلامت نکلے۔ میں نے کہا عجب نہیں، کسی نے کہا مصیبتوں کا ارادہ بدل گیا ہوگا، مصیبتوں کا ارادہ بدل گیا ہوگا، قضا کا بار اچانک کھسل گیا ہوگا، کنویں سے بچ کر نکلنا محال تھا، یوسف علی کا نام زبان سے نکل گیا ہوگا، علی کا نام زبان سے نکل گیا ہوگا۔ اب آپ سوچئے، قرآن میں اللہ نے فرمایا وانزل الحدیث فی حواس شریف و منافع للناس، اللہ فرما رہا ہے قرآن مجید نے کہ ہم نے آسمان سے اور زمین سے، آسمان سے ایک لوہے کو نازل کیا جس میں انسان کے لیے خوف ہے، جو انسان کے لیے خطرہ ہے، پھر بعد میں فرمایا کہ انسانوں کے لیے منافع بھی ہے۔ ایک طرف خوف ہے، دوسری طرف منافع ہے، یہ دونوں چیزیں اسی لوہے سے منسلک ہیں۔ اللہ نے ساری چیزوں کو زمین سے پیدا کیا، کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آسمان سے آئی، جیسے اللہ نے فرمایا کہ وہ انزل سماء، اللہ نے آسمان سے پانی کو نازل کیا، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، اللہ نے لیلۃ القدر میں قرآن کو اتارا ہے۔ کہاں اتارا ہے؟ قرآن کو اتارا ہے، قلب نبی پر اتارا ہے۔ کب اتارا ہے؟ کب اتارا ہے؟ رمضان میں، شب قدر میں۔ کس پر؟ نبی پر۔ میں نے کہا ہم کائنات کے مسلمان پڑھتے رہتے ہیں کہ اللہ کے نبی پر ایک قرآن اترا ہے، میں نے کہا اللہ کے نبی پر دو دو قرآن اترے ہیں، ایک تیس سپاروں والا، ایک
سپارے والا ایک تھی سپارے والا شب قادر میں ایک تیرا غزب میں بولتا ہوا قرآن جاتے تھے چلے آتے تھے جاتے تھے چلے آتے تھے اسلام آج آپ پوری دنیا میں دیکھ لیجی اگر کرکٹ میں پہلا ٹھیک کھیلے تو سب ٹھیک کھیلتے اوپنر ٹھیک ہونا چاہیے اگر وہ زیروں میں آؤٹ ہو گیا تو سارے کے سارے آہستہ آہستہ چلے جاتے ہیں ایگزام پھر سفر آتا ہے اب اگر سامنے والے صحیح ہو وہ بولنے لگ جائے تو پیچھے والے خود بخود بولنے لگ جائیں گے تو بہرحال جاگتے رہیے گا اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا ہے وانزلنا الحديد فيه باس شديد ومنافع للناس اللہ نے آسمان سے لوہے کو نازل کیا اللہ نے آسمان سے بارش کو برسایا یہ بارش کا برسانا بتا رہا ہے کہ ساری چیزیں اللہ نے زمین سے پیدا نہیں کی ہے بلکہ کچھ چیزوں کا مقابلہ آسمان سے ہے اللہ نے آسمان سے نازل کی ہے وانزلنا سماء اب سوچئے یہ اللہ کیوں کہہ رہا ہے کہ بارش کو اللہ نے آسمان سے نازل کیا قرآن کو شب قدر میں اتارا وانزلنا علیکم المن والسلوى ہم نے تمہارے لیے منا اور سلوا نازل کیا بہترین غذا اللہ نے اتارا کس کے لیے اسی انسان کے لیے اسی کے لیے اتارا ہمارے لیے اتارا اس زمانے کے نبی کے چاہنے والوں کے لیے اتارا جب انہوں نے کہا پروردگار اپنے نبی سے کہا ہمارے لیے وہاں سے کھانا چاہیے ہم بنا بنا کر تھک گئے ہیں ہو سکتا ہے وہاں سے کھانا آ گیا اب سوچیے اللہ نے کہا کہ ہم نے وہاں سے ایک لوہے کو نازل کیا جس میں روح ہے اب وہ لوہا کیسا ہے کلہاڑی ہے نیزہ ہے تیر ہے یا پھر کوئی اور چیز ہے جب ہم نے جنگ بدر دیکھی اللہ کے نبی کے چاہنے والا آیا کہا نبی خدا تلوار ٹوٹ گئی نبی خدا چاہنے والا نبی کا صحابی نبی کا نبی خدا کے پاس آیا کہا رسول خدا میری تلوار ٹوٹ گئی ہے خدا کے نبی نے لکڑی اٹھائی دست نبی پہ لکڑی کا آنا تھا تلوار بن گئی جیسے ہی دست نبی پر اس لکڑی کا آنا تھا تلوار بن گئی دیا وہ جنجالی رکھے لیکن ذرا آئیے جنگ احد میں علی کی تلوار ٹوٹی نبی کے پاس آ گئے نو مرتبہ علی نے تیری تلوار کو سیدھی کی آخر میں تلوار ٹوٹی نبی کے پاس آ گئے نبی خدا تلوار ٹوٹ گئی ہے رسول کے پاس دو دو تلوار تھے نہ نبی نے اپنی تلوار دی نہ پھر لکڑی اٹھا کر معجزہ بنا کر تلوار دیا بلکہ نبی خاموش رہ گئے اب دیکھا جب علی نے کہہ دیا نبی خدا تلوار نبی خاموش علی بھی خاموش لمحے میں جبرائیل آ گئے آسمان سے تلوار لے کر آ گئے آسمان سے تو کٹار لے کر آ گئے آ کر علی کو دیا لا پتا الا علی لا سیف الا ذوالفقار کائنات کہہ رہی ہے جب علی کے ہاتھ میں تلوار آئی آنا تھا میں کہوں گا نبی آپ کے پاس دو دو تلوار تھی آپ نے دیا نہیں معجزے سے بھی بنا کر نہیں دیا آخر آپ خاموش کیوں تھے آپ بتا دیتے آسمان سے اللہ بھیجے گا کہا اگر میں بتا دیتا تو مسئلہ خراب خراب ہو جاتا وہ کہتے نبی نے کہا اس لیے اللہ نے بھیج دیا نبی خاموش رہے علی خاموش رہے اللہ نے تلوار بھیج کے بتایا اس لیے کیونکہ پہلوان یہاں کا تھا ہی نہیں یہاں کا تھا وہی سے ہتھیار ہوا اللہ نے تو ذوالفقار بھیج دی ورنہ یہ تو ہمیں مدینے تک بھگا کر قتل کر دیتے ہماری جان بچ گئی اس ذوالفقار کے صدقے میں اب صاحب ذوالفقار کے
یہ مانو دعا ہے جب ذوالفقار ایسی ہے تو صاحب ذوالفقار کیسا ہوگا صاحب ذوالفقار کا کمال کیا ہوگا نبی نے کہا کہ یہی تو بتانا چاہ رہا تھا امت نے اور علی میں یہی فرق ہے امت وہ ہے جو نبی سے لیتی ہے علی وہ ہے لوگ ڈھنگ سے کھانا نہیں کھا رہے تھے تاریخ کا بیان ہے کہ صحیح بخاری میں روایت موجود ہے کہ اس میں لکھا ہوا ہے کہ خیبر سے پہلے ہم نے کبھی پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھایا خیبر کے بعد مال اتنا ملا کہ ہم نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا یہ خیبر میں ذوالفقار کا صدقہ ہے یہ علی کا صدقہ ہے یہ علی کا کمال ہے کہ جس کے ذوالفقار کے صدقے میں سب کے پیٹ بھر گئے سب کے جیب بھر گئے سرواب رہے محمد یہ آج تک دولت بول رہی ہے جن کو غنی بنا دیا ہے یہ خدیجہ کی دولت ہے یہ خیبر کی دولت ہے سوچئے خیبر میں اتنا بڑا تھا جسے جب صحابیوں کو اتنا ملا ہوگا سوچئے علی کو کتنا ملا علی کو کتنا ملا ہوگا علی کا ڈھیر سونے کا سب لے لیا چلے گئے اب لمحے کے لیے سوچئے جب گھر بغیر سونے کے آئیں گے تو کیا ماحول ہوگا جب آپ جنگ پہ جائیں گے خدا نہ کرے آپ صحیح اور سالم واپس آ گئے تو آپ کے پاس تو دولت ہوگی جیب بھرا ہوا ہوگا خانم پوچھے گی کتنا ملا ہے اگر آپ نے کہہ دیا کچھ نہیں ہے تو جنگ ہو جائے گی یہی ہوا اللہ کے نبی کو کسی کے گھر بھیجا گیا کہ جاؤ اور کہو کہ اللہ تمہاری عبادت سے خوش ہے آدھی زندگی تمہاری خوشحال گزرے گی آدھی پریشانی میں گزرے گی پہلے کون سا انتخاب کرنا ہے اللہ کے نبی کو آتا ہوا دیکھا دروازہ کھولا کہا خیریت کیسے آنا ہوا کہا اللہ نے بھیجا ہے اللہ نے آپ کے در پر بھیجا ہے کہا کیا ہوا بات کیا ہے کہا اللہ کہہ رہا ہے کہ آپ کی زندگی دنیا میں رہتے تھے جناب موسیٰ نے کہا آپ کی آدھی زندگی خیر سے گزرے گی باقی کی آدھی زندگی تکلیف سے گزرے گی کون سی زندگی پہلے لینا چاہ رہے ہیں دو آپشن ہے ایک خوشحال والی زندگی جوانی والی یا بڑھاپے والی تکلیف کی زندگی جوانی والی تکلیف بڑھاپے والی آسانی زندگی انہوں نے کہا بیوی کہہ رہی ہے دیکھو جی جوانی میں تو چٹنی اور روٹی بھی ہضم ہو جانا ہے بڑھاپا آسانی سے گزر جانا چاہیے ادھر شوہر الگ کہہ رہا ہے دونوں میں بحث ہو رہی ہے اللہ کے نبی نے کہا دیکھو میں کہلاتا ہوں سوچ لو فیصلہ کر لو پھر بتانا یہ چلے اللہ کے نبی واپس آیا لیکن بحث کافی دیر تک چلی رات کافی ہو گئی اب آپ سوچ سکتے ہیں کہ بحث کیسے انداز میں ہوگی کس انداز میں بحث ہوگی خوشحالی والی زندگی چاہیے یا پریشانی والی زندگی چاہیے اب تو آدھی زندگی خوشحالی میں گزر جائے گی لیکن یہ فیصلہ کرنا ہے کہ جوانی یا بڑھاپا جوانی یا بڑھاپا جوانی میں آپ جوش مارتے ہوئے اس تلاتوں کے سمندر کے طرح ہے جو بھی آ جائے ہضم ہو جاتا ہے بڑھاپے میں بڑا احتیاط ہوتا ہے کچھ زیادہ ہو گیا فوڈ پوائزنگ کچھ کم ہو گیا پھر بھی پی لو یہ تمام چیزیں بڑھاپے میں لگی رہتی ہیں دیر رات ہوئی صبح نمودار ہوئی اللہ کے نبی آگے فیصلہ کیا کیا ہے کہا ہم نے سوچا ہے کہ پہلی والی زندگی جو ہم نے کہا ہے خوشحالی والی زندگی ٹھیک ہے آج سے دولت تمہارے سر پہ اللہ کے اس نبی نے کہا اور چلے گئے تاریخ کہہ رہی ہے اتنا دولت اتنا مال اللہ نے عطا کر دیا کہ آرام سے جوانی والی زندگی گزر رہی ہے لیکن لمحوں کے لیے دونوں نے سوچا اتنی
دولت اتنی دولت اتنی دولت ہم کھا بھی رہے ہیں گھر میں بڑا ہوا ہے ہم کھا رہے ہیں گھر میں بڑا ہوا ہے کیوں نہ ایسا کرے کہ ہمارے پڑوسی ہمارے چاہنے والے ہمارے رشتہ دار کو بھی تھوڑا دے دے ایک لمحے کے لیے تو منہ بن گیا لیکن کہا پھر بھی صحیح ہے کہیں دیمن نہ لگ جائے اتنی دولت ہے دے تو تھوڑا تھوڑا دے دیتے ہیں لمحہ تھا کہ بانٹنا شروع کر دیا اس کی پڑھائی کے لیے اتنا پیسہ اپنے بھائی کے لیے اتنا پیسہ اپنے پڑوسیوں کے لیے اتنی دولت یہ ساری دولتیں بانٹنے لگ گئے جب صحیح کا عالم ہوا اللہ کے نبی پھر آ گئے یہ خوفزدہ ہو گئے اب تو سارا پیسہ ختم ہو گیا ہے اب پھر یہاں سے مشکلات شروع ہیں اللہ کے نبی نے آ کر کہا کہ اللہ نے ارادہ چینج کر لیا ہے اللہ نے ارادہ تبدیل کر لیا ہے اب آپ کے ذہنوں کی باری ہے آپ کے زبانوں کی باری ہے آپ کس اعلیٰ درجے تک سنتے ہیں اللہ کے نبی نے کہا ہے کہ تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا تو اس کی راہ میں دو میں تمہیں اس سے بڑھ کر دوں گا تم نے اگر وہ دولتیں صرف اپنے لیے خرچ کی ہوتی تو اللہ نہ دیتا تم نے سب کو بانٹا ہے ساری زندگی والی رہے گی اس نے راہ خدا میں لٹایا ہے اللہ نے یہ دولت بھی عطا کر دی تو یہ نہ سوچے کہ دولت رہ جائے گی دولت ہے ختم ہو جائے گی کب بادشاہ فقیر ہو جائے کوئی نہیں کہہ سکتا کب فقیر بادشاہ بن جائے کوئی نہیں کہہ سکتا یہ در کے غلام ہیں اس در میں اڑ جائے کر فخر کرتے ہیں اب ایک لمحے کے لیے خیبر کا اتنا سونا ملا علی لے کر چلے ساتھ میں کمبر بھی ہے دیکھا کسی کو آتے ہوئے علی رک گئے ہم اور آپ ہوتے خزانہ مل گیا تو دوڑ کر چلے جاتے رکنا کیوں ہے رکے تو کسی کو دینا پڑ جائے اس سے پہلے اپنے گھر میں واپس علی نے کسی کو آتا ہوا دیکھا کہا کمبر جاؤ انہیں بلا کر لے کر یہ ذات علی ہے بلایا کہا کیا بات ہے کہا ہمیں علی کے اس خلیفہ اس چاہنے والے سے ملاقات کرنی ہے جس نے کل خیبر کو فتح کیا تھا اس سے ملنا ہے کہا کیا ہے اس سے مانگنا ہے ہم کسی اور سے نہیں مانگیں گے بلکہ اسی سے مانگیں گے جس نے در خیبر کو فتح کیا تھا جو رسول کا چاہنے والا تھا جو رسول کا غلام تھا جو رسول کا جانشین تھا ہم اسی سے ہی مانگیں گے انہوں نے کہا جیسے ہی انہوں نے امیر کائنات نے سر جھکا کر کہا غلام حاضر ہے مانگو مولا اگر آپ کہہ رہے ہیں ہم بڑے فاقے میں زندگی گزار رہے ہیں ہمارے شوہر اس دنیا سے چلے گئے اگر ہو سکتا ہو خیبر کا بڑا مال ملا ہے آپ ہمیں بھی عطا کر دیں تاریخ کہہ رہی ہے اونٹوں پر لگا ہوا سونا تھا علی نے کمبر سے کہا کمبر سارے دے دو کمبر سارے دے دو کمبر نے سارے دے دیے اور چل دیے سوچئے جیسا خالی ہاتھ آئے تھے ویسے خالی ہاتھ خیبر کے بعد بھی گئے ہیں جب جناب زہرا کے گھر پہنچے جناب زہرا نے پوچھا کہ ابا الحسن وہ جو خیبر فتح ہوئی تھی جو دولت ملی اس کا کیا جیسے ہی کہا علی نے کہا زہرا جو خیبر میں دولت ملی تھی اسے راہ خدا میں لٹا دیا زہرا سجدے میں گر گئی اللہ سے کہا تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے علی جیسا شوہر زہرا کو عطا کیا سرار بڑے محمد یہ جمال اگر خیالات ملتے ہو گھر ایک ہی ہے لیکن خیالات جب مل جائے تو واقعی زندگی اس دنیا میں بھی جنت ہے آخرت میں جنت رہی ہے آخرت میں بھی جنت ہے اگر کمالات مل جائے خیالات مل جائے تاریخ کہہ رہی ہے جنگ حنین میں پیغمبر اسلام خود تین چیز چار دن کے بھوکے تھے خیبر کے بعد تو سب نے پیٹ بھر کر کھایا ہے یہ ہے صدقہ علی ابن ابی طالب یہ کمال ہے علی ابن ابی طالب کے اس سرکار کا جس نے بتایا ہے کمال سوچئے ذرا کہ سخاوت کسے کہتے ہیں
علی سخی نہیں ہے میں کہہ رہا ہوں علی سخی ہے ہی نہیں علی سخی ہے ہی نہیں علی کریم ابن کریم ہے سخاوت کے بھی چار درجے ہیں کتنے درجے ہیں سخاوت کے چار درجے ہیں سب سے پہلا کریم جو رزق کمائے خود نہ کھائے دوسروں کو کھلائے کریم سخی جو دولت کمائے خود بھی کھائے دوسروں کو بھی کھلائے بخیل تیسرا بخیل جو رزق کمائے خود کھائے دوسروں کو نہ کھلائے آخری لعیم لام حمزہ میم لعیم یہ چوتھا ہے جو رزق کمائے نہ خود کھائے نہ دوسروں کو کھلائے یہ کمالات اتنا خرچ کر دیا اتنا خرچ کر دیا جب بھائی حسن علی نے اتنا کم ہو رہا تھا آپ نے بیکار کا اتنا بڑھا دیا آپ نہ خود خرچ کریں گے نہ دوسروں کو خرچ کرنے دیں گے نہ خود کھائیں گے نہ دوسروں کو کھانے دیں گے یہ کمالات ذہنی انسانی ہے جو پہور حیات میں لے کر آگے تک چلتا جاتا ہے لیکن سوچئے علی کی وہ ذات کریم ابن کریم ہے کریم ابن کریم کا بیٹا علی ابن ابی طالب ہے جس نے کائنات میں اسلام کو وہ دولت گوہر نایاب عطا کی ہے ایک طرف نبی ہے تو دوسرے طرف علی ہے خطرہ ہے اپنے لمحہ سوچا ہوگا رسول کے بستر پر علی کو سلا دیا کون ایسا باپ ہوگا جو اپنے بیٹے کو نرگائے آدم میں چھوڑ کر اپنے لخت جگر کو مرنے کے لیے چھوڑ کر اللہ کے رسول کی حفاظت کر رہا ہے کون ہو سکتا ہے تاریخ کہہ رہی ہے جب عبد المطلب کا آخری وقت تھا تو پیغمبر اسلام سے پوچھا دیکھو یہ ہے جناب ابو طالب ان کے بھائی ان کے بھائی ان کے بھائی آپ کس کے یہاں رہنا پسند کریں گے تاریخ کہہ رہی ہے رسول اٹھے اور جا کر ابو طالب کے گود میں بیٹھ گئے انتخاب نبی جناب ابو طالب انتخاب ابو طالب علی ابن ابی طالب اس درجہ ہے سوچئے علی کو لٹا دیا جو جانتے ہیں کہ نبی کا قد کتنا ہے علی کا قد کتنا ہے انہیں تو پتا ہونا چاہیے لیکن قربان جاؤ ابو طالب کے لال پر جو نبی کے بستر پر علی بن کے نہیں سویا نبی بن کر سویا ہے یہ ہے کمال علی ابن ابی طالب جس نے کائنات کو نظام کو چلا کر کائنات کو بتایا ہے کہ کائنات کس درجہ ہے تاریخ کہہ رہی ہے رات کی تاریخی ہے رات کا سناٹا ہے چاندنی رات ہے سورج نہیں بلکہ چاند چمک رہا ہے ستارے ٹمٹما رہے ہیں علی ابن ابی طالب اتنے رات کو اٹھا قبرستان کے اندر چلا گیا سوچئے علی اتنے رات گئے قبرستان کے اندر گئے چمبر پیچھے پیچھے یہ علی ہر رات کچھ ہفتے جا گئے آج میں پیچھا کرتے ہوں قمبر علی کے پیچھے چلے دیکھا پہلی شب علی قبرستان کے اندر چلے گئے قبرستان کے اندر چلے گئے دیکھیے یہ وہ مقام ہے جہاں عذاب ہوتا رہتا ہے بندے خدا لیتے رہتے ہیں عذاب ہوتا رہتا ہے لیکن زحمت کو رحمت میں بدلنا آل محمد کا کمال ہے اگر چاہتے ہو کہ زندگی کے بعد بھی زحمت رحمت میں بدل جائیں تو بچوں کو دینی تعلیم سے آرا سکتے صرف دنیاوی تعلیم سے کمال تک نہیں پہنچائے گی آپ سوچ رہے ہیں میرا بچہ پڑھ لکھ لے جائے دنیا مل جائے بس اچھی نوکری مل جائے تو یہ اچھی بیوی ملے گی ورنہ کوئی دیں گے نہیں یہ تو ہمارا قاعدہ قانون ہو گیا صاحب کہہ رہے ہیں اگر آپ نے اسے دینی تعلیم نہیں دیا قرآن کے زیور سے آراستہ نہیں کیا تو آپ سورہ فاتحہ کے محتاج رہ جائیں گے انہیں تو پڑھنا ہی نہیں آتا ارے مولانا وہ تو انگلش میں دیکھ کر پڑھ لے گا تلفظ الگ الگ ہے بھائی سلوار پڑھے محمد امیر کائنات کو پہلی شب دیکھا قبرستان میں جاتے ہیں واپس چلے جاتے ہیں دوسرے شب بھی جب نکلے
پھر وہی عالم پھر چلے گئے. تیسرے شب امیر کائنات کا پیچھا کیا, دیکھا امیر کائنات قبرستان کے اندر چلے گئے. علی کہہ رہی آج عمر نے فیصلہ کر لیا تو میں دیکھوں گا امیر کائنات کیا کرتا, میرا مولا کرتا کیا ہے. جب گئے تو دیکھا ایک قبر میں ٹھوکر ماری, کہا قم باذن اللہ, اللہ کے حکم سے زندہ ہو جا. اٹھ گیا امیر کائنات نے مردے سے کہا جا تیرے گھر والے تیرا انتظار کر. سوچیے علی کو کیسے پتا کہ اس کے گھر والے اس کا انتظار کر. دوسرے قبر کے قریب گئے, اسے ٹھوکر مارا, کہا قم باذن میرے حکم سے زندہ ہو جا. عمر پریشان ہو گئے, کہا یا تو دونوں کو اللہ کے حکم سے زندہ کر دیتے یا پھر اپنے حکم سے زندہ کر دیتے, اتنا اختیار تو دیا تھا پہلے کو اللہ کے حکم سے, دوسرے کو اپنے کے حکم سے زندہ کر دیا. رات بھر بے چینی کا عالم رہا ہے, سوچیے سوال کا جواب نہ ملے تو انسان رات بھر پریشان رہتا ہے, نیند نہیں آتی, کروٹے بدلنے لگتے ہیں. کہا کبھی اٹھ کر ادھر کبھی اٹھ کر ادھر, تاریخ کہہ رہی ہے رات بے چینی میں گزری. صبح نمودار ہوئی, علی کے دربار میں پہنچے, علی نے دیکھا اس نے کچھ نہیں پوچھا قمر نے. علی نے پریشان دیکھا, کہا قمر پریشان نظر آ رہے, کل رات کے واقعے سے پریشان نظر آ رہے ہو. سلوات پڑھے محمد, قمر سے زیادہ آپ پریشان نظر آ رہے ہیں, ایسا تو نہیں ہے. بہرحال مولا نے کہا قمر بڑے پریشان نظر, کہا مولا پریشانی کی بات ہے, آپ کو میں نے دیکھا, ایک کو آپ نے اپنے حکم سے زندہ کیا, ایک کو اللہ کے حکم سے زندہ کیا, کرنا تو یہ چاہیے تھا یا تو اللہ کے حکم سے زندہ کرتے یا پھر کمال اللہ نے اتنا دیا تھا آپ کو کہ اپنے حکم سے زندہ کرتے. علی نے مسکرا کر فرمایا پہلے کو میں نے اللہ کے حکم سے زندہ کیا, دوسرے کو اپنے حکم سے زندہ کر کے کائنات کو بتایا ہے کہ جب علی عرش پر ہوتا ہے نظام چلا رہا ہوتا ہے, عرش پر ہوتا ہے نظام بچا رہا ہوتا ہے. پھر کہیں بھی ہے جو ہمارے خیالات ہیں, اللہ اس دنیا کو چلا رہا ہے. جب نیچے ہوتے ہیں تو علی ابن ابی طالب جب عرش پر ہوتے ہیں نظام کائنات کو چلا رہے ہوتے ہیں, جب فرش پر ہوتے ہیں کہیں کوئی خدا نہ کہہ دے نظام کو بچا رہے ہوتے ہیں. اس لیے تو نسیری آئے خیبر کے بعد, ہاں اللہ کی ہاں ہمارے اللہ سے ملاقات کرنے جانا ہے. آرین کہہ رہی ہے جیسے آئے دیکھا علی ابن ابی طالب سو جو کی سوکھی روٹی کو زانوں سے رکھ کر توڑ رہے ہیں, انہوں نے دیکھا اور چلے گئے. یہ ہمارا خدا نہیں ہو سکتا جس نے دو پلیوں پر در خیبر کو اٹھایا, جو کی سوکھی روٹی سے توڑی نہیں جا رہی, یہ خدا نہیں ہو سکتا. علی آنے والے راز کے دلوں سے بھی واقف ہوتا ہے, یہ علی ابن ابی طالب کا کمال ہے. جب وہ چلے گئے علی نے سجدے میں سر رکھ کر کہا پروردگار گواہ رہنا علی نے خود کو جھکا جھکا کر تجھے بلند کیا ہے. علی کا کمال ہے, یہ علی کی ذات گرامی ہے کہ جس نے اللہ کے اس کمال کو اعلیٰ درجے تک پہنچایا ہے. اس ذات علی ابن ابی طالب کا بھرا گھر ابو طالب کا خون کبھی حسین کی انداز میں بہا, کبھی عباس کے صورت میں بہا, یہ ابو طالب کا خون ہی تو ہے. تاریخ کہتی ہے کہ کوئی جوان ہو اور کوئی ضعیف ہو, اگر جوان چلا جائے تو باپ کو بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ میرا جوان اس دنیا سے چلا گیا. سوچئے اس ماہ پر کیا گزری ہوگی جس کا کریئر جوان کربلا میں ایڈیا لگ رہا ہو, کیا گزری ہوگی کہ جس کے سامنے کائنات کا امام ریگستان کربلا پر مقتل میں ایک ہاتھ رکھ کر فریاد کر رہا ہے, ہاتھ مل رہا ہے, کہہ رہا ہے تیرے جانے سے اب حسین کو جینے کی اکبر, تیرے جانے سے اب حسین جینا نہیں چاہتے ہیں. کہہ رہی ہے کہ اکبر تیار ہوئے. ہم یہ سنتے ہیں کہ
اكبر کے سینے پہ برچی لگی اور اکبر دل سے زمین پہ تشریف لائے یہی ہم سنتے ہیں اس سے قبل بھی اکبر کے سر پہ شگاف ہوا ایسا وار لگا تاریخ کہتی ہے صاحب ریاض کہتے ہیں کہ جب علی اکبر زین سے زمین پر آنے والے تھے کہا سر پارا ہو گیا تھا ایسا وار اکبر پہ لگا سوچئے جب وار لگا ہوگا خیمے پر زینب ہوگی مصلے پر لیلہ ہوگی اپنے بیٹے کو دعا کر رہی ہوگی پروردگارا زبان میٹھا ہے ماں کے حق دعا قبول کر لے حضرت اکبر اللہ تعلیم کہہ رہی ہے جب زین سے زمین پر آئے ہیں اکبر تو بابا کو آواز دی ہے حسین کس عالم میں اکبر کے لاشے پر آئے ہوں گے یہ نہیں بتا سکتا کہ لفظ ہی وہاں ختم ہو جاتے ہیں باپ اپنے جوان بیٹے کے لاشے پر کیسے آیا ہوگا گرتے ہوئے آئے ہوں گے کہنیوں کے بل چل اکبر کے لاشے پر جب آئے تو اکبر ایڑیا لگا رہا تھا سر سے خون نکل رہا تھا حسین نے اکبر کے سر کو اپنے زانوں پر رکھا ایک دوسری مرتبہ اٹھایا اکبر کو سینے سے لگایا تو اکبر نے ایک ہاتھ حسین کے شانوں پر ڈالا ایک ہاتھ سینے پر رکھا حسین نے پوچھا اکبر نے کہا بابا ظالم نے لہجے کی علی کو جگر میں دوڑ دیا بابا بڑی تکلیف ہو رہی ہے حسین جیسا ضعیف اکبر کو کربلا کے ریت پر لٹا کر آسینوں کو الٹا اٹھنے کے بعد نجف کے طرف رخ کیا بابا خباب خیبر اکھاڑنا بڑا آسان تھا بچے کے سینے سے خنجر نکالنا بڑا مشکل ہے بابا تاریخ کہہ رہی ہے حسین نے آسینوں کو الٹا ایک ہاتھ کھا کے کربلا ایک ہاتھ لیزے کی یعنی اب جو کھیجا ہے یا علی مدد کر تو کھیجا ہے کربلا کی زمین اکبر کے کلیجے کا خون حسین کے پیروں کو ہوتا ہوا کربلا کے زمین پر جا رہا تھا حسین نے جوان کے لاشے کو ایسا اٹھایا تھا کہ جیسے کوئی نمازی رکوع میں جھکتا آئے اتنا ضعیف ہو گیا تھا حسین کبھی چلتے تھے پھر لاشے اکبر کو رکھتے تھے کہتے تھے بیٹا آپ جان نہیں ہے حسین میں رکھ کر پھر تھوڑی دیر کے بعد پھر لاشے اکبر کو اٹھایا پھر جانے لگے پھر اٹھایا پھر جانے لگے علی کہہ رہی خیمے سے جب زینب نکلی ہے حسین نے اکبر کے لاشے کو رکھا خیمے کا رخ کیا زینب حسین زندہ ہے ابھی خیمے سے نہ نکلنا حسین تھک گئے خیمے کا رخ کیا بچوں کو کہا بنو ہاشم کے بچوں اکبر کا لاشا لے جاؤ جیسے خیمے میں اکبر کا لاشا ماں نے زینب نے لاشا اکبر پر اپنے آپ کو گرایا Yeah.